عوامی نوعیت کے قرارداد ہے اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے چاہے اپوزیشن ہو یا ٹریجری بینچ ہو ہم تقریباً سارے ہاؤس اس بات پر متفق ہے کہ گیس کا جو بحران ہے آج کل اس سردیوں میں یقیناً وہ شدید بحران ہے اس پہ آپ پوری طور پر جی ایم گیس کو بلا لے اور ان سے آپ پوچھ لے بے شک ایک تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ گیس نکلتا بلوچستان سے ہے اور بلوچستان کے اکثر شہر اکثر اضلاع ابھی تک گیس سے محروم ہے گنا چنا کوئی ایک دو شہر زیارت ہو یا پشین ہو یا مستنگ ہو جن شہروں کو گیس مل رہا ہے وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے جناب اسپیکر آج کل اس وقت سردی میں جہاں گیس کی اشد ضرورت ہے وہ ہے زیارت جو کہ آج کل مائنس تقریباً کوئی 11-12 میں زیارت میں چل رہے لیکن وہاں گیس نہ ہونے کی برابر ہے جب زیارت کو گیس ملی زیارت کے عوام خوش تھے کہ ہمیں گیس مل گیا اور زیارت کے عوام اس سے پہلے ہجرت کرتے تھے ہر وقت ارنائی